औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं हूं नसीर इलियास और इस वीडियो में हम लोग करने जा रहे हैं असूल मुआशियात प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स क्लास आईकम पार्ट 1 की। और आज इसका जी हमारे पास है जी चैप्टर नंबर 5 कह लें, इसका टॉपिक नंबर 5 है आमलीन पैदाइश। ये जितने भी वीडियोस आपको करवाई जाएंगी इंशाल्लाह इसमें सारी जो आपकी पूरी बुक है उनके उसके अंदर जितने भी मैक्सिमम टॉपिक आ सकते थे वो आपको करवा दिए जाएंगे। और ये जितने भी शॉर्ट क्वेश्चन आपको करवाए जा रहे हैं ये पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से इंतहाई अहम है। तो आइए जी इसको शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारे पास सवाल नंबर 1 है, तफ़ाइल पैदाइश से क्या मुराद है। इसका जवाब होगा जी आमलीन पैदाइश और पैदावार के दरमियान रिश्ता को तफ़ाइल कहते हैं। इनके जो आमलीन पैदाइश है और जो पैदावार के दरमियान रिश्ता होता है उसको तफ़ाइल या तफ़ाइल पैदाइश कहा जाता है। पैमाना पैदाइश से क्या मुराद है। इसका जवाब होगा जी पैमाना पैदाइश कारोबारी नोयत और हालात के मुताबिक अपनाया जाता है। मसलन किसी फर्म में तनसीब शुदा मशीनें और तरीका पैदाइश से इस बात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि फर्म किस पैमाना पैदाइश पर काम कर रही है। ये किसी नहीं है, ये है जी किस। वो पैमाना पैदाइश सगीर भी हो सकता है और कबीर भी हो सकता है जी। वो पैमाना पैदाइश सगीर भी हो सकता है और पैमाना कबीर भी। सगीर कैसे हैं, छोटा हिस्सा यानी कि जो छोटा पैमाना होता है, और कबीर कहते हैं बड़ा हिस्सा यानी कि बड़ा पैमाना जो होता है। पैमाना कबीर से क्या मुराद है। सवाल नंबर 3 हमारे पास आ गया। अगर तफ़ाइल पैदाइश ज़्यादा सरमाया और मजदूरों की मदद से सर अंजाम पाए, यानी कि पैदाइश का जो अमल है उसको अगर आप ज़्यादा मशीनें लगाएं और ज़्यादा मजदूर लगाएं जिससे फर्म की जिसामत बड़ी हो और अशिया भी ज़्यादा मकदार में पैदा की जाएं, पैमाना कबीर कहलाता है। उसके बाद सवाल नंबर 4 पे आ जाइए। पैमाना सगीर से क्या मुराद है। इसका जवाब होगा अगर तफ़ाइल पैदाइश कम सरमाया और थोड़े मजदूरों की मदद से सर अंजाम पाए जिससे फर्म की जिसामत छोटी और अशिया कम मकदार में पैदा की जाए, पैमाना सगीर कहलाता है। इन दोनों सवालों की समझ आ गई है आपको कि अगर ज्यादा मशीनें हों और ज्यादा मजदूर हों तो और वो फर्म जो होती है उसका साइज भी बड़ा हो जाता है, वो पैमाना कबीर हो जाता है। और जिसमें थोड़े मजदूर और कम मशीनरी हो तो उसमें फर्म की जिसामत भी छोटी हो जाती है, तो उसको पैमाना सगीर कहा जाता है। सवाल नंबर 5 है जी पैदाइश पर पैमाना सगीर के 4 फायदे। तो इसकी जो 4 फायदे हैं कि कारोबार की निगरानी सही होती है, ज़ाती तवज्जो होती है, पैमाना सगीर जो छोटा कारोबार होता है, मुलाजमीन से राब्ता होता है और बिला ताहीर फैसले होते हैं। तो जब बड़ी फर्में होती हैं उनके ये सारे जो है ना काम लेट होती हैं। उसके बाद सवाल नंबर 6 जो है आमलीन पैदाइश से क्या मुराद है। इसका जवाब होगा जी इंसान को अपनी ज़रूरियात की अशिया पैदा करने के लिए जिन अवामल की ज़रूरत पड़ती है इन्हें आमलीन पैदाइश का नाम दिया जाता है। और ये ज़मीन मेहनत सरमाया तंजीम, क्योंकि ये 4 आमलीन पैदाइश है हमारे पास। इन चारों चीज़ों से मिलके ही कोई चीज़ बनती है। कोई भी चीज़ आपने बनानी है, ज़मीन आपको चाहिए, फिर मेहनत आपने लेबर लगानी है, फिर उसके बाद पैसा लगाना है, फिर आपने उसको ध्यान रखना है, तंजीम मैनेज करना है। ये चारों ही चीज़ें जो है मिलकर कोई भी चीज़ बनाते हैं, तो इसलिए इसको आमलीन पैदाइश कहा जाता है। सवाल नंबर 7 पे आ जाइए। मुअय्यन आमलीन पैदाइश से क्या मुराद है। मुअय्यन ये होता है तो जो चीज़ फिक्स हो जाती है, जो उसको आप तब्दील नहीं कर सकते, वो आमलीन जिनकी तलब भरने पर इनकी रसद में फौरी तौर पर इजाफा नहीं किया जा सकता। मसलन ज़मीन एक मुअय्यन आमले पैदाइश है, यानी कि अगर आपको ज़रूरत पड़े ज़मीन की तो आपको इसके ऊपर टाइम लगता है, आप फौरी तौर पर इसमें इजाफा नहीं कर सकते, तो इसलिए ये मुअय्यन होता है, ये फिक्स होते हैं। मुतगय्यर आमलीन पैदाइश क्या होते हैं। ऐसे आमलीन पैदाइश जिनका तल्लुक बराह रास्त पैदावार से होता है, क्योंकि जिनका तल्लुक सिर्फ और सिर्फ चीज़ें बनाने के साथ होता है।
یعنی اگر پیداوار میں اضافہ مقصود ہو تو متغیر عاملین میں اضافہ ہوگا، اور اگر پیداوار میں کمی واقع ہو تو یہ عاملین بھی کم ہو جاتے ہیں۔ مثلا اگر آپ کوئی چیز بنا رہے ہیں تو آپ 2 مزدور لگا کے کام کروا رہے ہیں، اگر آپ نے زیادہ کام کرنا ہے تو پھر آپ نے 2-3 مزدور اور بڑھا دینے ہیں، تو یہ متغیر ہوتے ہیں۔ توانائی کے وسائل وغیرہ، آپ کی جو مشینری وغیرہ چل رہی ہے اس کے اندر جو چیزیں یوز ہو رہی ہیں اس کی اگر آپ زیادہ یوز کریں گے تو زیادہ، جیسے پیٹرول ڈیزل وغیرہ یوز ہوتا ہے کچھ مشینوں میں، تو اس کی مقدار بڑھ جائے گی۔ خام مال اگر آپ تھوڑی چیزیں بنائیں گے تو آپ کو خام مال بھی کم چاہیے ہوتا ہے، اگر زیادہ بنائیں گے تو خام مال آپ کو اور بڑھانا پڑے گا۔ تو یہ متغیر چیزیں ہیں جو پیداوار کے ساتھ بڑھتی بھی ہیں اور کم بھی ہوتی ہیں۔ سوال نمبر 9 پہ آ جائیں جی، زمین سے کیا مراد ہے؟ اس کا جواب ہوگا زمین سے مراد وہ سطح زمین نہیں جس پر ہم چلتے پھرتے ہیں، بلکہ اس میں ہر وہ چیز شامل ہے جو ہمیں قدرتی ذرائع سے بطور عطیہ مفت حاصل ہوتی ہے۔ یعنی کہ زمین یہ نہیں ہے کہ جو ہم جہاں پر رہتے ہیں یا گھومتے پھرتے ہیں، یعنی کہ ہر وہ چیز زمین کے زمرے میں آتی ہے جو یعنی کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملی ہوئی ہے گفٹ، جیسے پہاڑ، جنگلات، دریا، سمندر، بارشیں وغیرہ، یہ سارا زمین کا حصہ ہی ہے۔ سوال نمبر 10، زمین کی استعداد کار سے کیا مراد ہے؟ یعنی کہ زمین کی جو قابلیت ہے اس کے بارے میں آپ نے بتانا ہے کیا ہوتی ہے۔ زمین کی استعداد کار سے مراد زمین کی پیداواری صلاحیت ہے۔ آپ دیکھیں گے زمین ہر علاقے میں ایک جیسی نہیں ہوگی، کئی زمینیں زیادہ پیداوار دیتی ہیں، کچھ کم دیتی ہیں، اور کچھ زمینیں کچھ فصلوں کے لیے بہتر ہیں، کچھ کے لیے بہتر نہیں ہے۔ اس طرح یہ یعنی کہ زمینوں کی جو ہے نا مختلف قسم کی ٹائپس ہیں، تو یہ اسی لحاظ سے زمین کی استعداد کار بھی بدلتی رہتی ہے، یعنی زمین سے حاصل ہونے والی فی ایکڑ پیداوار وغیرہ۔ سوال نمبر 11 پہ آ جائے، زمین کی استعداد کار یا پیداواری صلاحیت متاثر کرنے والے 4 عوامل لکھیں۔ پہلا اس کا عوامل ہوگا جی قدرتی عوامل، دوسرا انسانی وسائل، تیسرا محلے کو، اور چوتھا ذرائع نقل و حمل۔ یہ اس کے 4 عوامل ہیں ہمارے پاس۔ اس کے بعد آ جائے گی سوال نمبر 12 پہ، زمین کی 4 خصوصیات۔ پہلا ہماری قدرت کا عطیہ، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں بطور گفٹ ملی ہے۔ رسد محدود ہے اس کی، یعنی کہ یہ کم مقدار میں ہے۔ زرخیزی کے اعتبار سے مختلف ہے، یعنی کہ اس کی جو زرخیزی ہے وہ مختلف علاقوں کے حساب سے مختلف ہے اس کی، کچھ زیادہ اچھی زمینیں ہیں، کچھ ہے تو ٹھیک ہے لیکن وہ پیداوار کے لحاظ سے اتنی پیداوار نہیں دیتی۔ اس کے بعد نمبر 4 پہ نقل پذیری کا نہ ہونا۔ پھر چوتھا اس کی خصوصی ہے کہ آپ زمین کو ایک جگہ سے اٹھا کے دوسری جگہ پہ نہیں لے کے جا سکتے۔ سوال نمبر 13 پہ آ جائیں، محنت کا مفہوم بیان کریں۔ اس کا جواب ہوگا جی وہ تمام انسان کی ذہنی یا جسمانی کاوشیں جس کے بدلے معاوضہ وصول کیا جائے محنت کہلاتی ہے۔ ذہنی کاوش کہہ لو، جسمانی کاوش کہہ لو، یعنی کہ جو آپ محنت کرتے ہیں اس کے بدلے آپ پیسے لیتے ہیں، جو بھی کام آپ یعنی کہ پیسے کے عوض کرتے ہیں وہ ذہنی ہو جسمانی ہو وہ آپ کی محنت کہلائے گی، اور جو پیسے کے عوض نہیں کیا جائے گا وہ فلاح و بہبود میں چلا جائے گا۔ سوال نمبر 14 پہ آ جائے، محنت کی حرکت پذیری سے کیا مراد ہے؟ محنت کی حرکت پذیری سے مراد ایک جگہ سے دوسری جگہ، ایک پیشہ سے دوسرے پیشہ، اور ایک درجہ سے دوسرے درجہ منتقلی ہے۔ یعنی کہ محنت کی حرکت پذیری یہ ہے کہ جب آپ مزدور جو ہیں وہ ایک جگہ دوسری جگہ جاتے ہیں، یا ایک پیشے کے مزدور دوسرے پیشے میں چلے جاتے ہیں، یا اس کے درجے بڑھ جاتے ہیں، تو یہ محنت کی حرکت پذیری ہوتی ہے۔ سوال نمبر 15 پہ آ جائیں، محنت کی پیداواری صلاحیت کا انحصار کن عوامل پر ہوتا ہے؟ کوئی سے 4 لکھیں۔ اس کا جواب ہوگا جی مزدوروں کی جسمانی صحت ہوگی پہلا، ان کی محنت کی جو پیداواری صلاحیت ہے وہ ظاہر کس کے اوپر ہوگی؟ اگر مزدور جسمانی لحاظ سے صحت مند ہوں گے تو پیداوار بھی ٹھیک دیں گے۔ کام کرنے کے حالات، اس کو کس طرح کے حالات مہیا کیے جا رہے ہیں؟ اگر تو ہر چیز ترتیب وائز ہے تو ان کو کام کرنے میں کوئی ٹینشن نہیں ہوگی، نہ پریشانی ہوگی۔ اگر وہ فیکٹری کے اندر ہر طرف کھلاڑ پڑا ہوا ہے، یعنی کہ مزدور کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اس نے کیا کام کرنا ہے، تو پھر وہ اس حساب سے کام بھی نہیں کر سکے گا۔ علاقے کی آب و ہوا پہ بھی بڑا اثر ہوتا ہے، زیادہ گرمی ہوگی تو پھر بھی کام زیادہ نہیں ہوگا، اگر زیادہ ٹھنڈ ہوگی پھر بھی کام نہیں ہوگا۔ اس کے بعد محنت کا جذبہ، اگر مزدور کے اندر محنت کا جذبہ صحیح ہوگا تو وہ محنت صحیح کر کے کام صحیح یعنی کہ پیداوار دے گا۔
سرمایہ سے کیا مراد ہے؟ آ جائیے اب سرمایہ کی طرف۔ سرمایہ کا جواب ہے جی، سرمایہ سے مراد آمدنی یا دولت کا وہ حصہ ہے جو مزید دولت پیدا کرنے یا آمدنی بڑھانے کے لیے استعمال میں لایا جائے، مثلا مشینری، آلات و اوزار، بجلی، گھر وغیرہ۔ ان کے یہ وہ پیسہ ہوتا ہے جو آپ مزید پیسہ کمانے کے لیے خرچ کرتے ہیں، اس کو سرمایہ کہتے ہیں۔ ایک تو وہ ہوتی ہے نا جو آپ کے پاس پیسے پڑے ہوئے ہیں، آپ کھا پی رہے ہیں، آپ کہیں بھی لگا نہیں رہے، وہ دولت ہوگی آپ کی، ٹھیک ہے؟ تو سرمایہ وہ ہوتا ہے جو آپ نے کسی کاروبار میں انویسٹ کیا ہوتا ہے، اسے انگلش میں ہم کیپٹل کہتے ہیں۔ سوال نمبر 17، سرمایہ اور معاشی ترقی کے درمیان تعلق کی وضاحت کریں۔ بلا شبہ سرمایہ معاشی ترقی کا محور ہے۔ سرمایہ سے مراد معیشت کی دولت کا وہ حصہ دولت کی مزید پیداوار کے لیے استعمال ہو، وہ حصہ جو آئے گا ادھر یہاں پہ جو دولت کی مزید پیداوار کے لیے استعمال ہو، جبکہ معاشی ترقی سے مراد وہ تمام اقدامات جو ایک ملک اپنے وہاں کی معاشی فلاح و بہبود و معیاری زندگی کو بہتر کرنے کے لیے اٹھاتا ہے۔ یعنی کہ دونوں میں تعلق کیا ہے جی؟ سرمایہ تو وہ ہے جس سے آپ مزید دولت پیدا کرتے ہیں، جبکہ جو معاشی ترقی ہے تو یہ جو ملک ہے نا، جو کوئی بھی حکومت ہے جو اپنے عوام کی فلاح کے لیے جو کام کرتی ہے نا، اس کو معاشی ترقی میں لیا جاتا ہے۔ تنظیم یا آجر سے کیا مراد ہے؟ تو یہ تعریف ہے جی تنظیم یا آجر کی پروفیسر نیون کے مطابق۔ آجر یا تنظیم سے مراد وہ فرد یا افراد ہیں جو زمین، محنت اور سرمایہ میں منتظم ربط پیدا کرتے ہیں، یعنی کہ ان زمین، محنت اور سرمایہ کے درمیان ایک چین بناتے ہیں، یعنی کہ ان کے درمیان ایک رابطہ پیدا کرتے ہیں، اور یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ ہر عاملین پیدائش کی کتنی اکائیاں لگائی جائیں گی اور کون سی اشیاء پیدا کی جائیں گی، اور یہ مطلب کہ ان تینوں کو ملا کے نا، زمین کتنی چاہیے، مزدور کتنے چاہیے اور پیسہ کتنا چاہیے، اور ان سے ملا کے ان سے چیزیں بنائی جاتی ہیں۔ یہ آجر کاروبار کی بنیاد ڈالتا ہے، یہی مین کام منتظم ہی ہوتا ہے، جو ہوتا ہے اس کا مالک ہوتا ہے اور نفع نقصان کی ذمہ داری لیتا ہے۔ کہہ لو کہ وہ زمین، محنت، سرمایہ کو ملا کر اشیاء و خدمات پیدا جو کرتا ہے نا، اس کو تنظیم کا نام دیا جاتا ہے یا آجر کا نام دیا جاتا ہے۔ سوال نمبر 19 پہ آ جائیں، کس کاروبار میں آجر کے دو فرائض تحریر کریں، ٹھیک ہے؟ جواب اس کا ہوگا منصوبہ بندی، پہلا پوائنٹ، دوسرا خطرات کا سامنا، تیسرا پیداوار کی فروخت، اور چوتھا معاوضوں کی تقسیم۔ سوال نمبر 20 ہے، عاملین پیدائش کے معاوضوں کے تعین کا جدید نظریہ بیان کریں۔ اس کا جواب ہوگا، اس نظریہ کے مطابق عاملین کی منڈی میں طلب اور عرضہ کی قوتوں کے باہمی عمل سے عاملین پیدائش کے معاوضوں کا تعین ہوتا ہے۔ سوال نمبر 21 ہے، نظریہ محتتم پیداوار کی تعریف کریں۔ اس کا جواب ہوگا، اگر ملک میں مکمل مقابلہ کے حالات موجود ہوں تو ہر عامل پیدائش کو اس کی کسی پیداواری شعبے میں لگائی ہوئی محتتم اکائی کی محتتم پیداواری مالیت کے برابر معاوضہ ملے گا۔ اچھا دیکھیے اس میں کیا ہے، اس کو دوبارہ دیکھیے دھیان سے ذرا۔ اگر کسی ملک میں مکمل مقابلہ کے حالات ہوں، مکمل مقابلہ کے حالات وہ ہوتے ہیں کہ ہر دکاندار کے پاس ہر چیز موجود ہو اور مارکیٹ کے اندر تمام جو لوگ گاہک اپنی مرضی سے آ رہے ہیں، اپنی مرضی سے جا رہے ہیں، قیمتیں کوئی بھی دکاندار چینج نہ کر سکے، صرف مارکیٹ کے حالات کی وجہ سے چینج ہو، تو وہ مکمل مقابلہ ہوتا ہے۔ تو ہر عامل پیدائش کو اس کی کسی پیداواری شعبے میں لگائی ہے محتتم اکائی کی محتتم پیداواری، تو ہر عامل پیدائش جو ہے نا، جیسے زمین ہے، محنت ہے اور سرمایہ اور تنظیم ہے، وہ جتنی لگے گی نا، اس کو اتنی کے مطابق ہی مالیت کے برابر معاوضہ ملے۔ مطلب کہ ایک مزدور ہے، 1 گھنٹہ کام کر رہا ہے تو اس کو 1 گھنٹے کے پیسے ملے۔ زمین ہے، اگر وہ ایک ہفتہ زمین اگر یوز ہو رہی ہے تو 1 ہفتے کے اس کو یعنی کہ پیسے ملے۔ اس طرح پیسہ ہے، اگر 1 مہینہ یوز ہوا تو 1 مہینے کی اس کو معاوضہ ملے۔
क्योंकि जितना जितना जो चीज़ यूज़ होगी उसको उतने उतने पैसे मिल जाएंगे। इसको नजरिया मुस्लिम पैदावार कहते हैं। अफराधी कुव्वत से क्या मुराद है? अफराधी कुव्वत बड़ा अहम सवाल है आपका जी। किसी मुल्क की आबादी का ऐसा हिस्सा जो अमली तौर पर पैदावारी कामों यानी माशी सरगर्मियों में हिस्सा लेने की अहलियत के साथ साथ ख्वाहिश भी रखता हो, अफराधी कुव्वत कहलाता है। यानी कि जो कोई भी मुल्क है किस उसके अंदर जो लोग कह लें कि काम करते हैं मुआशी सरगर्मियों में, यानी कि पैसा कमाने के लिए ख्वाहिशमंद होते हैं या काबिल होते हैं, तो वो मुल्क के लिए काम करें और पैसे कमाएं, वो अफराधी कुव्वत होती है। और ऐसे लोग जो मुल्क के लिए काम करने की ख्वाहिश नहीं रखते, वो फ्री बैठना चाहते हैं या और कोई काम नहीं करना चाहते, पैसा नहीं कमाना चाहते, तो अफराधी कुव्वत नहीं होती, वो मुल्क के ऊपर कहने की किस्म का बोझ ही होते हैं। तो वो हमारी फीकस जो पैदावार है पर कैपिटा इनकम उसको डाउन करते हैं एक साथ। सवाल नंबर 23, जाजिब मेहनत के तरीका पैदाइश से क्या मुराद है? ऐसा तरीका बताया जिसमें मेहनत यानी मजदूर ज्यादा और सरमाया यानी मशीनरी कम इस्तेमाल किया जाए। जाजिब मेहनत का तरीका लाता है, यानी कि मजदूर ज्यादा हो मशीनरी कम हो, तो ये जाजिब होगा। लगान किसे कहते हैं? लगान से मुराद मुआवजा की वो रकम है जो एक काश्तकार जमीन इस्तेमाल करने के बदले जमींदार की को मुकर्रर मुद्दत के बाद अदा करता है। यानी कि इसका मतलब ये है कि आप किसी की जमीन आप यूज कर रहे हैं, तो उसको यूज करने के बाद फिर आप उसको उस जमीन का लगान अदा करते हो। ये अमूमन जो होता है ना, ठेका ही कहते हैं आम जुबान में हम, तो वो 1 साल के बाद ही दिया जाता है। सवाल नंबर 25, तहमीना बाजारी बाजी से क्या मुराद? तहमीना बाजी से क्या मुराद है? मुख्तलिफ अदारे कफालतों की खरीदो फरोख्त करते हैं ताकि मुनाफा कमाया जा सके। कफालतों के मुस्तकबिल की मतवक्को कीमत के पेश नज़र हाल में इन कफालतों की खरीदो फरोख्त को तहमीना बाजी कहते हैं। देखें, इनके कफालतें जो होती हैं उनको खरीदा जाता है, बेचा जाता है, लेकिन मुस्तकबिल की जो होती है ना कि ये आइंदा आने वाले वक्त में ये काम इस तरह हो जाएगा या ये कफालत महंगी हो जाएगी या सस्ती हो जाएगी, तो वो अंदाजा लगाया जाता है। जो अंदाजा लगाया जाता है उसको तहमीना बाजी कहते हैं। लास्ट सवाल है इस चैप्टर का हमारे पास, अगराक की पॉलिसी की तारीफ करिए, यानी कि डंपिंग की जो पॉलिसी है वो क्या होती है? इसका जवाब होगा जी, जब कोई मुल्क या कंपनी किसी शहर को इस कीमत पर बरामद करे जो कि बरामद कुनंदा की मकामी मार्केट से भी कम हो, तो इसे अगराक की पॉलिसी कहते हैं। यानी कि अगर पाकिस्तान है ना, तो अगर इसने ऐसी चीज भेजी है दूसरे मुल्क, देखें, जब कोई मुल्क या कंपनी किसी शहर को इस कीमत पर बरामद करे, इनके पाकिस्तान से एक चीज भेजी है, फर्ज करें चावल ही भेजे हैं, 150 रुपए किलो भेज दिए हैं, 150 रुपए किलो, जो कि बरामद कुनंदा की मकामी मार्केट से भी कम हो, यानी कि पाकिस्तान में हमें वो चावल 200 रुपए किलो पड़ रहे हैं, लेकिन हम पाकिस्तान से वो 150 रुपए किलो बाहर भेज दिए हैं, तो इसको डंपिंग कहते हैं। इससे मुल्क को नुकसान होता है। एक तो आप कम कीमत पर यानी कि बाहर से वसूल कर रहे हैं, दूसरा मुल्क में वो चीज़ नहीं है तो आप दूसरे मुल्क भेज रहे हैं, जिससे क्या होगा, मुल्क में वो चीज़ की कमी हो जाएगी, तो मुल्क के अंदर वो चीज़ और महंगी हो जाएगी। अगर आपकी पॉलिसी डंपिंग इसको कहते हैं। ओके जी, तो ये हमारे पास आ गए 26 सवाल इस चैप्टर नंबर 5 हमने कर लिया। तो नेक्स्ट इंशाल्लाह एक एक करके आपको सारे चैप्टर मिल जाएंगे। आपने क्या करना है, इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, अपनी दुआ में रखना। अल्लाह हाफिज़।